उनकी एक ये डिमांड है कि जी प्राइम मिनिस्टर आए तो फिर हम लाशों को दफनाएंगे। मैंने उनको मैसेज पहुंचा ये है कि देखें, जब सब डिमांड्स भी आपकी मान ली हैं तो ये डिमांड करना कि हम दफनाएंगे नहीं जब तक प्राइम मिनिस्टर आए ना, ये किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को इस तरह की ब्लैकमेल नहीं करते। हर कोई ब्लैकमेल करेगा। फिर मैंने उनको कहा है कि जैसे ही आप उनको दफनाएंगे मैं कोयटा आऊंगा और लवाइकीन के साथ मिलूंगा। अगर आज आप उनको दफनाते हैं, मैं आज कोयटा जाता हूं और लवाइकीन को मिलता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम माज़रत के साथ और मैं हूं जवाद कमाल। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान ने हजारा बरादरी के जो अफराद धरना दे रहे हैं कोयटा में, उन्हें आज छठा रोज है और प्राइम मिनिस्टर साहब ने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि तदफीन करें, उसके बाद में मैं वादा करता हूं कि उसी दिन कोयटा आ जाऊंगा, लेकिन किसी ब्लैकमेलिंग में नहीं आऊंगा। क्या ये हजारा बरादरी की जानिब से जो मुतालबा किया जा रहा है, हुकूमत इसको ब्लैकमेलिंग समझ रही है, प्राइम मिनिस्टर साहब इसको ब्लैकमेलिंग समझ रहे हैं? और उन्होंने ये भी कहा कि कल को कोई भी, उनका इशारा अपोजिशन की तरफ था, कोई भी चोर डाकू उठकर इस तरह के मुतालबे करेगा तो क्या सबके मुतालबे इस तरह माने जाएंगे? और अपोजिशन की जानिब से कल अपोजिशन के रहनुमा पहुंचे थे सानहा मच पे के हवाले से कोयटा में, और वहां पर उन्होंने ताजियत भी की थी, गमजदा खानदानों से मुलाकात भी की थी और प्राइम मिनिस्टर साहब को भी कहा था कि उन्हें यहां आना पड़ेगा। मरियम नवाज साहिबा ने तो बिल्कुल नाम लेकर बात किया कि वजीर आजम साहब की अना है, जिद है, इस जिद को खत्म होना चाहिए। कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी दबे अल्फाज में ये कहा कि आप लोग जिनका इंतजार कर रहे हैं उन्हें यहां पर आना चाहिए। क्या अपोजिशन ने इस मामले पर, हुकूमत की जानिब से तो कहा जा रहा है कि सियासत की, क्या वाकई में इस अहम मामले पर सियासत हो गई है? और हुकूमत को ऐसा क्यों लगता है कि अपोजिशन इस मामले पर सियासत करी, और अपोजिशन को ऐसा क्यों लगता है कि हुकूमत ने यह मामला अना का मसला बना लिया है? और अब सिलसिला यह है कि पूरे मुल्क भर में मुजाहरे हो रहे हैं। कराची में 25 से ज्यादा मकामात है जहां मुजाहरे हो रहे हैं, लाहौर में भी, मुल्तान हो, रावलपिंडी हो, तमाम ही शहरों को मुजाहरों की सूरत में, धरनों की सूरत में मफलूज कर दिया गया है। हुकूमत, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं पहुंच रहे हैं तो फिर इस अहम मामले का हल क्या निकालेंगे? ये डेडलॉक खत्म कैसे होगा? किस तरीके से मुज़ाकरात होंगे? इनकी तदफीन, जो हजारा बरादरी के 11 अफराद शहीद हुए हैं, इनकी तदफीन कब होगी? प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे पीडीएम की तहरीक के हवाले से। बन्नू के जलसे में मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो जरदारी की अदम शिरकत क्या इशारा दे गई? क्या मौलाना फजलुर रहमान एक बार फिर से तनहा होने वाले, और हुकूमत को क्या वाकई में अब पीडीएम से कोई खतरा नहीं है? इस पर बात होगी। मैं अपने मेहमानों को आपसे तारुफ करूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आगा रफीउल्लाह साहब ने हमें ज्वाइन किया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से डॉक्टर गौस नियाजी साहब हमारे साथ मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से काजी अहमद अकबर साहब और तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहवानी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया प्रोग्राम में। आप तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आगा रफीउल्लाह साहब, आपसे आगाज करना चाहूंगा। प्राइम मिनिस्टर साहब ने बिल्कुल वाजे कर दिया कि वो किसी किस्म की कोई ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे, यानी कि उन्होंने भी ये कह दिया कि जब तक तदफीन नहीं होगी तब तक वो वहां पर नहीं पहुंचेंगे। और उन्होंने अपोजिशन की जानिब इशारा भी किया कि कल को कोई भी उठकर इस तरह का मुतालबा कर देगा तो क्या मुतालबे इस तरह माने जाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जवाद, बहुत शुक्रिया आपका और आपके चैनल का। देखें, बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर साहब सही बोल रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, ये तो प्राइम मिनिस्टर के अपने ही बयानिए से पता चलेगा। एक वो बयानिया था, इसी तरह की शहादतें हुई थी और वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर है वो उस टाइम अपोजिशन में थे और उन्होंने कोयटा में खड़े होकर एक स्टेटमेंट दिया था। तो वो चला ले कौम, चाहे उसको सही मान ले चाहे इसको सही मान ले, फर्क ये नहीं है, इशू ये नहीं है। इशू ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब चाहते क्या है। या तो सीधा सीधा क्लियर कह दें कि जी मेरी अना, मेरी जिद। देखें, रियासत जो होती है वो माँ और बाप का किरदार अदा करती है। रियासत में रहने वाले लोग मुख्तलिफ सोचों के, मुख्तलिफ फिक्र के और सही और गलत हो सकते हैं, लेकिन माँ बाप अपने बच्चों को, अपनी औलाद को उस तरीके से लेके चलते हैं जिस तरीके से बच्चों को चलाया जाता है। आप ये बात क्यों कर रहे हैं? आप इतनी हटदर्मी क्यों कर रहे हैं? अगर ये मिसाल के तौर पे वो तरीका अगर आपको इनका गलत लगता है तो थोड़ी देर के लिए आप बैकफुट पे चले जाएं। ये तो कोई खुदा ना खास्ता ऐसा हो नहीं रहा है। असल प्रॉब्लम जवाब कुछ और है। मैंने कल रात को भी एक प्रोग्राम में कहा था, आज आपको फिर बता रहा हूं कि एक रूहानी शख्सियत है जिन्होंने प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को कहा है कि अगर आप इनकी तदफीन से पहले वहां चले जाते हैं तो आपके लिए मसाइल गंभीर हो जाएंगे।
چونکہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب کا روحانی شخصیت کے حوالے سے بڑی کلیئر مائنڈ ہے، تو اس حوالے سے جب تک وہاں سے کلیئرنس نہیں ہوگا یہ پرائم منسٹر صاحب نہ جائیں گے نہ یہ تدفین سے پہلے وہاں پر کسی قسم کی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں. پرابلم یہ نہیں ہے، پرابلم اس روحانی شخصیت کی. اگر انہوں نے NOC دے دی کہ اب موکل کہہ رہے ہیں کہ نہیں اب آپ کو پرابلم نہیں ہوگا، چلے بھی جائیں گے. جی تھوڑا سا روحانی شخصیت کے بارے میں بھی بتا دیں کہ اتنے اہم ترین معاملے پر کون انہیں روک رہا ہے؟ وہ اس معاملے میں وہ خود کفیل ہے ماشاءاللہ، گھر میں موجود ہیں ان کے. اچھا ٹھیک ہے، خاتون اول. ٹھیک. قاضی احمد اکبر صاحب، بڑا اہم معاملہ، بڑا اہم جواب بھی دے دیا آغا صاحب نے. ایک تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ایک روحانی شخصیت تو منع کریں کہ وہاں پر تدفین میں شرکت نہ کریں، اور دوسرا پرائم منسٹر صاحب جیسے ابھی آغا صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر انہیں لگتا ہے کہ وہ بلیک میل کر رہے ہیں تو اتنے اہم معاملے پر وہ پہنچے، یہ معاملہ سالو کریں. یہ معاملہ پرائم منسٹر صاحب کی وہاں پہنچنے سے مشروط ہو گیا ہے، کیونکہ ہزارہ برادری کے افراد اب یہ کہہ رہے ہیں کہ 100 دن بھی بیٹھنا پڑا تو بیٹھیں گے. نہیں وہ یہ عمران خان صاحب جو پہلے کہتے تھے وہ بیانے بھی سنائے قاضی صاحب کو. جی قاضی صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جواد بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں مجھے اس وقت تک تو میں بڑی حد تک آغا صاحب کی بات کے ساتھ اگری کر رہا تھا کہ جب تک کہ وہ ایک لاجیکل بات کر رہے تھے، اور لاجیکل بات یہ ہے کہ ایک والد کا اپنے بچوں کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ضد یا انا نہیں ہو سکتی. ریاست ایک ماں ہوتی ہے، اور ماں کی بھی پھر آپ کو پتا ہے کہ جو رشتہ اچھا آپ جواب بالکل دیجئے، آپ کی رائے مقدم. اگر آپ آغا صاحب کی رائے سے اتفاق کریں اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں، تو جو آج پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ وہ بلیک میل نہیں ہوں گے، تو ان کی رائے سے آپ غیر متفق ہیں؟ جی میں عرض کر رہا تھا کہ یہ انا اور ضد کا ایشو اس ٹائم پہ نہیں چل رہا. یہاں پہ پرابلم ہے ایڈمنسٹریٹو اور سیکیورٹی ریزنز کی. ایڈمنسٹریٹو کیا ہے؟ ایڈمنسٹریٹو ریزنز یہ ہیں جواد صاحب کہ پرائم منسٹر نے وہاں پہ جو ٹریول کر کے جانا ہے، وہاں پہ پرائم منسٹر کی اس کے مطابق اس کو وہاں پہ سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے گی. اب جب اس سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھتے ہیں تو ایک طرف میتیں پڑی ہوئی ہیں، ایک طرف کئی ہزار لوگ کھڑے ہوئے ہیں، اور اس ساری تو میتیں ہیں ان کی بھی جو ہے وہ سینکٹیٹی کو جو ہے اس کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے. لہذا اس کو بڑے کلیئرلی ان کو مینشن کیا گیا. ہمارے فیڈرل منسٹرز گئے، ہمارے چیف منسٹر گئے، ہمارے پبلک کے اپنے حکومتی ریپرزینٹیٹیوز گئے، اور سب نے جا کر ان کے جتنے مطالبات تھے وہ تو سارے مان لیے گئے ہیں. اب جب مطالبات مان لیے گئے ہیں تو پھر اس کے پیچھے ایسی کون سی بنیادی وجہ ہے کہ پرائم منسٹر کے آنے سے ہی اس کو مشروط کر دیا گیا ہے؟ تو لہذا پرائم منسٹر کی سیکورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے، ایڈمنسٹریٹو پرابلمز کو مد نظر رکھتے ہوئے قاضی صاحب چلے جائے تو یہ معاملہ فوری طور پر حل ہو جائے گا. دیکھیں جواد صاحب، میتیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں. آج وہاں پہ صف ماتم بچھا ہوا ہے. ہماری صرف درخواست یہ ہے، اور ہمارے نبی کا حکم بھی یہی ہے، اسلام میں بھی یہ شرح بھی بڑی کلیئر ہے اس معاملے میں، کہ جلد از جلد اپنی میت کو بحوالے مٹی کیا جائے. اب اگر اس پہ ڈیلے کیا جا رہا ہے تو یہ غلط ہے. تو ہماری ان لوگوں سے یہ درخواست ہے کہ آپ اپنی تدفین کریں. جیسے ہی آپ کی تدفین مکمل ہوگی انشاءاللہ پرائم منسٹر ان کے درمیان ہوں گے. قاضی صاحب، یہ پیرامیٹر جو ہے نا اس ٹائم جب وہ پرائم منسٹر نہیں تھے تو بھی ہونے چاہیے تھے. ایک لیڈر کی خاصیت یہ ہے کہ اس کا بیانیہ ہمیشہ ایک جیسا ہونا چاہیے، چاہے وہ میرے لیے ہو چاہے آپ کے لیے ہو. جی آغا صاحب، میں آپ کو وہ بھی یاد کرواتا چلوں کہ جب 100 میتیں پڑی ہوئی تھیں تو اس ٹائم جو آپ کے حکومت کے اس ٹائم کے جو حاضر پرائم منسٹر تھے وہ بھی نہیں گئے تھے. اس ٹائم اپوزیشن پھر عمران خان صاحب تو وہاں پر یہی مطالبہ کر رہے تھے نا کہ کیوں نہیں آ رہے ہیں موجودہ حکمران. یہ بھی قاضی صاحب اس وقت اپوزیشن میں عمران خان صاحب تو ان کا مطالبہ درست تھا. ہم نے صوبائی گورنمنٹ ختم کر دی تھی اپنی، اور گئے تھے پرائم منسٹر. ڈاکٹر غوث نیازی صاحب، پرائم منسٹر صاحب کا آج کا اسٹیٹمنٹ آپ کس طرح دیکھتے ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ وہ بلیک میل نہیں ہوں گے، ہزارہ برادری اپنے شہداء کی تدفین کرے، وہ آج ہی کوئٹہ پہنچ جائیں گے، یہ وعدہ کرتے ہیں، وہ بلیک میل نہیں ہوں گے. آپ کو لگتا ہے یہ بلیک میلنگ ہو رہی ہے ان کے ساتھ، پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ؟ شکریہ جی، آپ نے بات کرنے کا موقع دیا. دیکھو میرے بھائی آغا صاحب اور قائی صاحب نے جو اپنا ورژن دیا ہے، میری ریکویسٹ یہ ہوگی کہ ایک
हम समझ रहे थे शायद सिक्योरिटी इशू है, लेकिन जब अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज ये स्टेटमेंट दी कि अभी आप अपने मैं शाम को आने को तैयार हूँ, तो मतलब अना का है सिक्योरिटी इशू नहीं है। और उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब को जाना चाहिए, जमहूर की आवाज है, और मुल्क में जो जिस तरह हालात हैं, जिस तरह आप खुद बता रहे थे कि कराची में 25 जगह लोग धरना दिए बैठे, हमारे जहाँ मेरा घर सरगोदा है, यहाँ सरगोदा में दो जगह पे लोग रोड ब्लॉक किए बैठे हैं। तो ऐसे में तो ईगो से पीछे हटना चाहिए एक प्राइम मिनिस्टर को। अब मैं हकीकत है कि इस वक्त अगर कुछ लोग, एक आम आदमी जो प्राइम मिनिस्टर के लिए थोड़ा सा नरम घोषा रखता था, चलो हम तो अपोजिशन वाले, हमने तो प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ बोलना है, एक आम बंदा जो एक नरम घोषा रखता था प्राइम मिनिस्टर के लिए, अब वो भी हैरान है कि ये प्राइम मिनिस्टर साहब क्या कर रहे हैं। और वहां प्राइम मिनिस्टर साहब ने जाके करना क्या है, वहां ये इनको दिलासा दिलाना है। वो कह रहे हैं कि हमारे 2000 बंदे शहीद हो गए और हमारा कोई वली वारिस नहीं है, कोई आज तक तहकीकात नहीं हुई। हर 10-15 महीने बाद हमारे बंदे को जो है 15-20 बंदे मार दिए जाते हैं और हमारे कोई प्रोत्साहन हाल नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ने जाके वहां थोड़े उनके साथ पे हाथ रखना है और तसल्ली देंगे कि इंशाल्लाह मैं इनको कैफिर किरदार, मुजरिमों को कैफिर किरदार तक पहुंचाऊंगा। यही उनका मुतालबा है, और ना को वो पैसे के चक्कर में बैठे हैं, ना कोई उसमें उनका कोई और मुतालबा है। और प्राइम मिनिस्टर और शेख रशीद के मुताबिक के मुतालबात सारे मान लिए, सिर्फ वो एक प्राइम मिनिस्टर साहब का दिलासा चाहते हैं कि हुकूमत हमें, रियासत हमें ऑन करे, हमें रियासत हमें पाकिस्तानी समझे, रियासत हमें अगर रियासत माँ जैसी होती है तो हमें रियासत माँ समझे, माँ हमारे सर पे आके हाथ रखे, इतना उनका मुतालबा है। और सिक्योरिटी, जहां तक सिक्योरिटी इशू को तल्लक है, इससे पहले भी जो धमाके होते रहे, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जाते रहे हैं, आर्मी चीफ जाते रहे हैं, उनमें ऐसी कोई बात नहीं सिक्योरिटी इशू। वहाँ अलग बुला के जैसे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से गए थे वहाँ, अगर वहाँ मैयतों के बाद कोई मसला है कि वहाँ कोई सिक्योरिटी इशू है, तो बंदों को जो उनके लीडर आ रहे हैं या कोई फरसाएं कितने हो गए 30-40 को अलहदा बुला के प्राइम मिनिस्टर साहब उनके खवातीन के सर पे हाथ रख दें कि बीवी, मैं इंशाल्लाह मैं आपसे वादा करता हूँ कि इंशाल्लाह मैं अपनी पूरी कोशिश करूँ, अपने तेईस तमाम आपके ये जो है इसको इन्वेस्टिगेट करके मुजरिमों को कटहरे में लाएंगे। इतनी सारी बात है, लेकिन मैं दुख से कहना पड़ता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब की आज की स्टेटमेंट जो थी वो एक प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की नहीं थी, माजरत के साथ। वो उन्होंने एक ईगो में अपनी स्टेटमेंट दी है और मुझे उसका बड़ा दुख हुआ है और आम शहरी को बड़ा दुख हुआ है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि ये इसका हल निकाला जाए, 6 दिन हल निकाला जाए। अब हल थोड़ा सा तर्जुमान बलोचिस्तान हुकूमत भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे जान लेते हैं। लियाकत शाह वानी साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो फिलहाल कह दिया कि जब तक मैयतों की तदफीन नहीं होगी वो नहीं आएंगे, तदफीन हो जाए वो आ जाएंगे। अब बलोचिस्तान हुकूमत हल क्या निकालेगी, किस तरीके से मुज़ाकरात करेगी, बात आगे कैसे बढ़ेगी? देखिए, बात आगे बढ़ गई थी। 4 जनवरी को 1 बजे तदफीन होनी थी। वहां पर जो मुजाहिरीन हैं, लवाहिकीन हैं, उनके नुमाइंदगान हैं, जितनी भी तंजीमें, कोई 6-8, सब ने मुत्तफिका फैसला किया था कि तदफीन होगी और तदफीन के बाद फिर मुजाहरे भी हो सकते हैं, एहतजाज भी होगा, असेंबली में भी वॉइस रेज किया जाएगा, प्रेस क्लब्स के सामने भी मुजाहरे होंगे। तो ये 1 बजे जो है तदफीन होनी थी। अलग सुबह जो है वहां पर जो मैयतें हैं, एक ग्रोह जो है वहां से उठा के ले गए और धरना में उन्होंने रख दिया। जो मैंडेट का मुश्तरका एक फैसला है उसको भी वायलेट करके ले गए। तो तदफीन तो होनी थी और इशू ही तदफीन का है। बाकी जो उनकी जितने डिमांड्स है वो कंसीड कर लिए गए। कंपनसेशन की बात की गई, वो कंसीड कर लिए गए। माइन वर्कर्स हैं, गरीब लोग हैं। बलूचिस्तान गवर्नमेंट बहर सूरत, बहर हालत हमने सिक्योरिटी फराम करनी है, हमने सिक्योरिटी फराम करना था, हमने सिक्योरिटी फराम किया है और आइंदा भी करेंगे। फेडरल मिनिस्टर अब हल क्या निकालेंगे? प्राइम मिनिस्टर साहब तो कह रहे हैं कि जब तक तदफीन नहीं होगी तब तक वो नहीं आए। देखिए, अल जो है तदफीन ही है, ये वो अल है जिसपे 4 जनवरी को खुद ये मुंतज़मीन एग्री कर गए थे कि जो मैयतों की जो तकद्दुस है उसको पामाल होने नहीं देना, उनको उनकी तदफीन करना है शरीयत के मुताबिक, इस्लामी शौहार के मुताबिक, हमारे जो कल्चरल वैल्यूज है उसके मुताबिक। वहीं से जिन लोगों ने मामला जिन्होंने खराब किया है, जिन्होंने मैयतें उस मैंडेट, उस फैसले के अगेंस्ट मैयतें उठा के धरना में रख दिया, तो वहां से खराब हुआ है। वही अनासिर हैं। अब भी तो इन अनासिर को आप लोग बेनकाब क्यों नहीं करते?
دیکھیں یہ سوال تو سب سے ہو رہا ہے. ہم اس لیے محتاط ہیں, ہم کہتے ہیں کہ اس مرحلے پہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ سینسیٹیو ایشو ہے. ہزارہ ہمارے بھائی بہنیں وہاں پر سردی میں بیٹھے ہیں, میتیں پڑی ہوئی ہیں, اور دے آر ہرٹ, ان کی فیلنگز ہیں, ان کے جذبات ہیں, ان کے دکھ ہیں, درد ہیں, اس میں ہم برابر کی شریک ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ جتنی ہم گزارش کر سکیں, جتنا ریکویسٹ ہم کر سکیں ہم کریں گے. ڈیمانڈ کا کوئی ایشو نہیں ہے. دیکھیں ڈیمانڈ کنسیڈ کر لیے گئے ہیں, ڈیمانڈ جو بھی وہ حکم کرتے ہیں. سب سے بڑی ان کی ڈیمانڈ ہے پرائم منسٹر صاحب وہاں پر آئے, وہ تو پوری نہیں ہو رہی نا. پرائم منسٹر صاحب نے تو آج دیکھیں, پہلے تو یہ تھا کہ پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں لیکن کب جا رہے ہیں شیڈول کا پتہ نہیں چل رہا. اب تو آج پرائم منسٹر نے اپنا شیڈول خود اناؤنس کیا کہ آپ تدفین کر رہے ہیں, میں پہنچ رہا ہوں. اب تو میرے خیال میں تدفین کا عمل جو ہے ان کو مکمل کر لینا چاہیے. یہ ہماری دس بستہ ایک گزارش ہے, ایک ریکویسٹ ہے, التجا ہے, اپیل ہے, استدعا ہے کہ خدا را آپ میتوں کی تدفین کر لیں. یہ سب یہی کہہ رہے ہیں, شروع سے ہم یہی کہہ رہے ہیں. وزیر اعلیٰ بلوچستان جان کمال صاحب تشریف لے گئے, شیخ رشید صاحب تشریف لے گئے, زلفی بخاری صاحب, علی زیدی صاحب, بلوچستان گورنمنٹ کے وزراء, آفیشلز, قبائلی عمائدین, جتنی گزارش ہو سکتی ہے فوکس ہمارا یہ رکھ رہا ہے کہ آپ تدفین کر لیں. میتوں کی جو تقدس ہے اس کو تو خدا را آپ مد نظر رکھیں. باقی کون سا مطالبہ ہے جو ہم نے نہیں مانا, کب ہم آپ سے نہیں بیٹھے, آپ کے ساتھ ہم بیٹھیں گے, بار بار بیٹھیں گے, ہر بار بیٹھیں گے, جب کہیں بیٹھیں گے. ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں, جو بھی آپ کے مطالبات ہیں سر آنکھوں پہ ہیں. بس ہم تو صرف ایک ہی گزارش کر رہے ہیں, آج وہی گزارش جو ہے پرائم منسٹر صاحب نے بھی کر لی ہے. اس میں میرے خیال میں بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. آپ کا پوائنٹ ہے, وہ تو بریک پر جاتا ہوں. بریک کے بعد آپ سے یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے جو معاملات کو پیچیدہ کر رہے ہیں, جو عناصر, ان کو سامنے کب لایا جائے گا, ان سے کب بات ہوگی معاملات حل کرنے کے لیے. اور بریک کے بعد ہم اس پر بھی بات کریں گے کہ حکومت کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ اپوزیشن رہنما کوئٹہ اشتعال دلانے کے لیے گئے تھے, اپوزیشن نے میتوں پر سیاست کی ہے, حکومت کو ایسا کیوں لگتا ہے. بریک کے بعد اس پر بات ہوگی. ویلکم بیک. آغا رفیع اللہ صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں, حکومت کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اپوزیشن رہنما وہاں پر اشتعال دلانے کے لیے گئے تھے, پرائم منسٹر صاحب کو وہاں پر کھلم کھلا تنقید کا نشانہ بنایا گیا نام لے کر, تو معاملے پر کیا سیاست ہو رہی ہے؟ دیکھیں یہ یہاں پر وہ جو مثال ہے کہ وہ پشتوں میں کہتے ہیں وائش بدزان کیوں نہیں پجہان کیوں نہیں, اس میں ٹرانسلیشن یہ ہے کہ وہ جو اپنے آپ میں نظر آئے, جو بندہ خود ہوتا ہے نا وہ دوسروں کو بھی ویسا ہی سمجھتا ہے. یہ خان صاحب کی پرانی پریکٹس رہی ہے. اسی طرح کے جنازے رکھے ہوئے تھے, اسی طریقے سے خان صاحب کوئٹہ گئے تھے اور اس طرح کے سٹیٹمنٹ خان صاحب نے نام لے کے اشتعال دینے والی یہ ساری باتیں کی تھی. تو میں دیکھیں اس ٹائم ایشو یہ ہے کہ میں آپ کو ذاتی طور پہ ایک بات بتاؤں, اگر مثال کے طور پہ اس ٹائم پہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مظاہرین ایک مطالبہ غلط بھی کر رہے ہیں تو آپ کائنڈلی انسانی ہمدردی کے تحت آپ یہ کہیں کہ ٹھیک ہے, چونکہ میں بڑا ہوں, میں پرائم منسٹر ہوں, میں ہوں ریاست کا بڑا ہوں, تو آپ چلے جائیں. خیر ان کی ایک بات, بری بات کو تھوڑی دیر کے لیے ایکسپٹ کر کے, یہ ایک ہمارا مذہبی ایشو بھی ہے, جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حوالہ دیا قاضی صاحب نے, ان کا مطالبہ ٹھیک بالکل درست, حکومت کو لگتا ہے غلط ہے, لیکن اپوزیشن نے کیا معاملے پر سیاست کی آغا صاحب؟ آپ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب نے بھی یہی لفظ کیے تھے, ٹھیک ہے, تو کیا اپوزیشن بھی اب وہی سب کر رہی ہے؟ نہیں, اگر دیکھیں اگر اس ٹائم عمران خان نے سیاست کی تھی تو آج یہ بھی سیاست کر رہے ہیں. اگر عمران خان نے اس ٹائم رہنمائی کی تھی گورنمنٹ کی اور گورنمنٹ کو سیدھا راستہ دکھایا تو وہ بھی یہی کر رہے ہیں. یہ تو دیکھیں آغا صاحب فرق کیا رہ گیا؟ آغا صاحب آپ لوگ تو کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نااہل ہیں, اب تو فرق کیا رہ گیا اگر جو انہوں نے کیا وہی آپ لوگوں نے بھی کر لیا؟ نہیں, دیکھیں وہ جو ہماری دیکھیں ہم چوروں لٹوروں کی اگر وہ ہماری سنت وہ جگہ پہ ہماری سنت کو فالو کر رہے ہیں تو پھر تو انشاءاللہ یہ نالائکی سے نکل آئیں گے. اصل میں یہ تو وہ کام کر رہے ہوتے ہیں جو دنیا میں کسی نے نہیں کیا ہوا. یہ کام کون سے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ یہ بلیک میلنگ ہے, لاشیں رکھ کے کون بلیک میلنگ کر رہا ہے؟ یعنی آپ تذلیل کر رہے ہیں. ایک دفعہ دیکھیں آپ کہتے تھے, آپ ہی نے یہ روایت قائم کی تھی کہ جناب
ایک کشتی ڈوبتی ہے تو یہ ہوتا ہے. آپ ہی نے کہا تھا کہ میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس میں بیرونی ہاتھ ہیں. میں کہتا ہوں کہ اس میں بیرونی ہاتھ موجود ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ بیرونی طاقتیں ہمارے ملک کو کمزور کرنا چاہتی ہیں. اس میں انڈیا اور ایران یہ سارے لوگ ہو سکتے ہیں، لیکن یہ پیرامیٹر آپ نے سیٹ کیے تھے، یہ غلط بیانیہ آپ نے سیٹ کیا تھا. آج بھی آپ ہٹ درمی کر رہے ہیں. آپ لوگ انہی پیرامیٹرز کو فالو کریں گے. آغا صاحب، کیا پاکستان پیپلز پارٹی جو سب سے زیادہ جمہوریت کی پاکستان میں باتیں کرتی ہے، اگر ان لوگوں نے غلط کیا تھا، یہ پیرامیٹر سیٹ کر دیے تھے، تو پیپلز پارٹی اسی کو فالو کرے گی؟ نہیں دیکھیں، جواب میں تو صرف ان کے زبان میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. کیونکہ اگر پیپلز پارٹی نے یہ کام کرنا ہو تو آج کراچی پورا سندھ ڈسٹرب ہے. میں خود اور ہم تمام لوگ سارے ڈسٹرب ہیں، لیکن ہم برداشت اس لیے کر رہے ہیں کہ کیونکہ یہ تمام لوگ، اس سے پوری قوم جو ہے اس پریشانی میں، اس غم میں ہے. تو اگر یہ پریشانی، یہ قوم، یہ 22 کروڑ عوام ویسے ہی عمران خان صاحب کی وجہ سے تکلیف میں، لیکن اگر یہ عارضی طور پر ہماری یہ تکلیف ختم ہوتی ہے تو ہم ہاتھ جوڑ کر ان کے کہتے ہیں کہ خدا کے لیے اپنی انا چھوڑ دیں، یہ ضد چھوڑ دیں، آ جائیں. اور یہ مسئلہ بلوچستان اور سندھ اور بلکہ 22 کروڑ عوام اس ٹائم پریشانی کا شکار ہے. آپ کے ایک جانے سے یہ مسئلہ حل ہوتا ہے تو پرائم منسٹر صاحب خدا کے لیے چلے جائیں، انا چھوڑ دیں، ضد چھوڑ دیں. ٹھیک. قاضی احمد اکبر صاحب، اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے اس معاملے کو انا کا مسئلہ بنا لیا ہے. اگر وہ مطالبہ غلط بھی کر رہے ہیں تو بحیثیت وزیر اعظم ذمہ داری بنتی ہے کہ معاملے کو سالو کرے. جو معاملہ تب پیچیدہ ہو گیا ہے، اس پیچیدگی کو ختم کرے. جواد صاحب، ان لوگوں کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہم حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو لوگ عوام تو پریشان، قاضی صاحب، لیکن عوام پریشان ہو رہی ہے. کراچی پاکستان سے بڑا شہر ہے، 36 سے زائد مقامات بند کر دیے. آج 4 شہر فیصل پر جل گئی. یہاں پر تو شروع ہو گئی ہے. ایک سچویشن ہے جس میں اپوزیشن مکمل طور پہ سیاست، ابھی مولانا غفور حیدری صاحب کی سٹیٹمنٹ، مریم نواز کی سٹیٹمنٹ، جس میں مریم نواز ان کو انسٹیگیٹ کر رہی ہیں کہ آپ نے تب تک اپنی میتیں نہیں اٹھانی جب تک کہ پرائم منسٹر نہ آ جائے. مولانا صاحب کی جو سٹیٹمنٹ آئی اس پہ انسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ جب تک پرائم منسٹر نہ آئے. تو دیکھیے اس پہ سیاست کھیلی جا رہی ہے. جس طرح شیوانی صاحب نے کہا کہ 4 تاریخ کو وہ تیار ہے اپنی لاشیں تدفین کرنے کے لیے. پھر ایسی کون سی ٹویسٹ آتی ہے؟ کل بھی مریم صاحبہ نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ آپ لوگ جس کا انتظار کر رہے ہیں، آپ لوگ میتوں کی تدفین کریں، اس کی ضد آپ لوگوں سے بڑی ہے. آج بھی انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میتوں کی بے حرمتی نہ کے تدفین کرے. یہ معاملہ تو ہے، لیکن پرائم منسٹر صاحب پر بھی جو پہلی اسٹیٹمنٹ مریم نواز صاحبہ کی آئی، انہوں نے کہا کہ جی وہ آپ سے ضد کر رہے ہیں اور آپ نے تب تک تدفین نہیں کرنی. پھر انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹ چینج کی اور انہوں نے کہا کہ میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ تدفین کریں. جو مولانا غفور حیدری صاحب کی اسٹیٹمنٹ آئی وہ بھی پوری قوم نے سنی. اس پہ جس کو، اور جو ابھی آغا صاحب نے بات کی تھی نا، آج جو پرائم منسٹر صاحب کی اسٹیٹمنٹ تھی وہ بھی پوری قوم دیکھ رہی ہے، سن رہی ہے. گئے تھے تو انہوں نے جا کے لاشوں کے اوپر سیاست نہیں کی تھی. انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ان کی تدفین نہ کریں. اس ٹائم بھی عمران خان نے پاکستان کو چھوڑنے کی بات کی تھی. انہوں نے انڈیا کو ایکسپوز کرنے کی بات کی تھی، جو یہ نہیں کرتے تھے. جنوری 2013 میں جب عمران خان صاحب گئے تھے کوئٹہ تو انہوں نے تو نام لے کر اس وقت کے صدر کو کہا تھا کہ وہ کیوں یہاں پر نہیں آتے، کیا مسئلہ ہے ان لوگوں سے ملاقات کرنے میں حرج کیا ہے. ٹھیک ہے سر، یہ جواد صاحب اپوزیشن کی ڈیمانڈ ہوتی ہے. وہ پرائم منسٹر کو، وقت کے چیف منسٹر کو ایسے ثانیوں میں، ایسے موقعوں پہ بلایا کرتے ہیں. لیکن پھر یہ گورنمنٹ کا اپنا پریروگیٹو ہوتا ہے. گورنمنٹ نے اپنی ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈز کے اوپر ڈیسیژنز لینی ہوتی ہیں. یہ واقعات دیکھیں پاکستان میں رونما ہوتے رہتے ہیں اور جب بھی ہوتے ہیں یہ قابل افسوس ہوتے ہیں. لیکن آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ ہر ایسے موقع پہ پرائم منسٹر آف پاکستان کا پہنچنا مشکل ہوتا ہے. ہمیشہ وزراء جایا کرتے ہیں، ہمیشہ آپ کے ترجمان جایا کرتے ہیں. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ، اور اس میں کوئی اس چکر میں نہ رہے کہ پرائم منسٹر وہاں نہیں جائیں گے. پرائم منسٹر وہاں ضرور جائیں گے. ایک اور آپ معاملے کو قاضی صاحب کلیئر کیجیے. پرائم منسٹر صاحب سیکیورٹی تھریٹ کی وجہ سے نہیں آ رہے یا پھر وہ بلیک میلنگ کی وجہ سے وہاں نہیں پہنچ رہے؟ کل تک تو سبھی سمجھ رہے. دوسرا یہ تو آغا صاحب نے پوائنٹ اٹھایا کہ روحانی معاملہ ہے. ان 3 میں سے کوئی ایک معاملہ تو ہے تو پرائم منسٹر صاحب نہیں جا رہے. جواد صاحب، جو آغا صاحب والا معاملہ ہے وہ تو بالکل بیس لیس بات ہے، ان لوجیکل بات ہے. جس بات کے آپ کے پاس کوئی ثبوت نہ ہو، کوئی بنیادی وجہ موجود نہ ہو، اس کو ایسے ہی بیٹھ کر نیشنل میڈیا پہ کر دینا، میں سمجھتا ہوں کوئی اتنی رسپانسبل سیکیورٹی تھریٹ پھر ہم سیکیورٹی تھریٹ سمجھے.
असल में जो कहानी है वो सिक्योरिटी की और एडमिनिस्ट्रेटिव है। दूसरा आपको अच्छा, सिक्योरिटी का अगर मसला है तो बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज साहिबा वहां पहुंची, नेशनल लीडर्स वहां पहुंच रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब भी जाए, तो क्या उन्हें सिक्योरिटी का इशू नहीं था? जवाब साहब देखिए, इमरान खान की सिक्योरिटी एज एन ऑपोजिशन लीडर जब वो धरने दे रहे थे तो तब सिचुएशन कुछ और थी। आज एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान कुछ और है। मेरा नुक्ता ये नहीं है काजी साहब, मेरा नुक्ता ये नहीं है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ अगर इस वक्त सिक्योरिटी के वहां पर इश्यूज हैं तो बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब, मरियम नवाज साहिबा वहां पहुंची है, क्या ये भी तो नेशनल लीडर है? मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब भी वहां पर गए, एक्स प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानी साहब थे। नहीं, उस टाइम जरदारी साहब को कैसे बुला रहे थे वो सदर पाकिस्तान को? तो मैं तो वही अर्ज कर रहा हूं कि ऑपोजिशन का ये काम होता है कि वो आवाज देते हैं प्रेसिडेंट को भी, प्राइम मिनिस्टर को भी, हाकिम वक्त को भी कि आप आए। बट मैं सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात कर रहा हूं कि और पाकिस्तान की सिक्योरिटी में जमीन राम कमाल साहब पहुंचे, शेख रशीद साहब गए, जिया लांगू, मतलब ये तमाम नेशनल लीडरशिप पूरी आ गई सिवाय प्राइम मिनिस्टर साहब के। जवाद सदर पाकिस्तान गए, गवादर सदर पाकिस्तान गए, गवादर जा सकते हैं बलूचिस्तान में, कोयटा भी चले जाते हैं। जी क्या कहेंगे काजी साहब? 250 रुपए की नोट नहीं। जवाद साहब, सारी बातों की एक ही बात है, हमारी उनसे इस्तदा है, रिक्वेस्ट है कि आप अपनी मैयतों की तदफीन करें, खुदा रा शरीयत को फॉलो करें। इंशाअल्लाह ताला आप तदफीन मुकम्मल करते जाएंगे तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान आप लोगों के दरमियान मिनिस्टर है, उससे जितना गम हो आपका महसूस कर सकते हैं, इस टाइम और कोई भी नहीं कर सकता। बाकी सब लोग मैयतों के ऊपर सियासत करने का सोच रहे हैं। इस टाइम अगर कॉन्क्रीट कोई काम कर रहा है तो वो प्राइम मिनिस्टर कर रहा है, इस टाइम अगर जियो फेंसिंग वहां पे करवा रहा है तो वो पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ देख रहे हैं काजी साहब, तो वो गवर्नमेंट देख रही है। अच्छा गौस जानी साहब, हुकूमत ये कह रही है कि अपोजिशन इस मामले पर सियासत कर रही है। मरियम नवाज साहिबा ने खास तौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब को पुकार कर कहा कि वो यहाँ आए, आपकी अना बड़ी है, अगर आपको लगता है तनकीद की वजह से नहीं आ रहा तो थोड़ी तनकीद भी सुन लें, बर्दाश्त कर लें। क्या इस अहम तरीन मामले पर PMLN या अपोजिशन सियासत कर गई? देखिए मेरे भाई, और मरियम नवाज क्या कहती, वो जब लाहौर एयरपोर्ट से रवाना हुई तो उस वक्त एक साहबी ने उनसे कोई क्वेश्चन पॉलिटिकल किया तो यही जवाब दिया कि ये वक्त सियासत करने का नहीं है। अब फिर वहां जाके अगर मरियम साहबा से लोगों ने क्वेश्चन किए हैं और लोगों ने फिर उनकी जब हालत देखी है तो यही उन्होंने कहा है कि जी प्राइम मिनिस्टर साहब बी को छोड़ें और आए। ज्यादातर लोग ये कहेंगे कि आपकी तनकीद करेंगे कि आपके होते हुए कि आप हमारे मुल्क के वजीर आजम में हम पे हमारे इतने बंदे, इतने हजारों बंदे शहीद हो गए हैं, तो ज्यादा तनकीद कर लेंगे और क्या कर लेंगे आपके। तो ये कहा था और तो कोई पॉइंट स्क्वायरिंग नहीं की। और एक और बात बताऊं कि काजी अहमद अकबर साहब अभी कह रहे हैं कि आप लोगों ने, मरियम नवाज साहिबा ने तो पहले इश्तिहाल दिलाया था कि जब तक प्राइम मिनिस्टर ना आए आप लोग मत करिएगा तदफीन, बाद में स्टेटमेंट चेंज कर लिया। मैं जब यहाँ आई हूँ तो यहाँ लोगों ने कहा है कि हम 100 दिन बैठे रहेंगे, प्राइम मिनिस्टर नहीं आएंगे, ये बात उन्होंने रिपोर्ट की, उन्होंने कोई बात नहीं की है। और फिर जाम कमाल साहब ने भी रिक्वेस्ट की है प्राइम मिनिस्टर से कि आप जरूर पहले तशरीफ लाएं, अगर पहले आ जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर को चले जाना चाहिए, उनकी दाद करनी चाहिए। एक सारे मुल्क में इशू बन गया है और ये पूरे मुल्क में बनता जा रहा है, हर जगह लोग सड़कों पर निकल रहे हैं कि इससे मामला बिगड़ सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब को इसका इतरार करना चाहिए और मेरे ख्याल में कोई उनको बशीर अपना, हम उनके साथ हैं, कोई पोजीशन से आवाज नहीं कर सकेगा। गारंटी देते उनको इतना हौसला दे दें कि आपके साथ इंसाफ किया जाएगा और फिर वो अपने को दुबला देंगे। पहले भी प्राइम मिनिस्टर जाते रहे हैं, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब जाते रहे, सारे जाते रहे और जी मसला है। वो तो बार बार इसी चीज पे वो कहते हैं कि जी हमारा दाद रसी कोई नहीं होती, इन्वेस्टिगेशन कहा जाता है लेकिन उसका रिजल्ट कोई नहीं निकलता, यही कह रहे हैं आप। ठीक है, अब ब्रेक पर जाएंगे नियाजी साहब, अगर आप इजाजत दें तो ब्रेक के बाद हम बात करेंगे PDM की तहरीक से हुकूमत को क्या अब कोई खतरा नहीं रहा है। बनु जलसे में मरियम नवाज साहिबा, बिलावल भुट्टो साहब की अदम शिरकत क्या इशारा दे गई है, क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब एक बार फिर से तनहा होने वाले? एक ब्रेक के बाद फिर बात। वेलकम बैक। PDM की तहरीक के हवाले से बात करेंगे, हुकूमत को क्या वाकई में कोई खतरा नहीं रहा है। आगा साहब, PDM के हवाले से थोड़ी सी बात कर लेते हैं।
بلاول بھٹو زرداری صاحب، مریم نواز صاحبہ کی بندو جلسے میں عدم شرکت، یہ حکومت کو کیا اشارہ دے گئی؟ یہ حکومت کو یہ ہے کہ جب حکومت یہ لیاقت شلوانی صاحب یا جتنے بھی ہمارے ایسے جو یہ دیہات کے لوگ ہیں یہ سمجھتے ہیں یہ دو لوگوں میں دشمنی ہوتی ہے نا، جب دوسرے کے یہاں نارینہ بچہ ہوتا تو وہ بولتا ہے خیر ہے، ابھی جو ہے وہ تبدک ہے، ابھی فلانی بیماری ہے، پولیو ہے، یہ جوان نہیں ہوگا، یہ پتہ نہیں اس جوانی تک پہنچتا ہے یا نہیں پہنچتا ہے. یہ ان باتوں سے اپنے آپ کو تسلیاں دیتے ہیں. جب بلاول بھٹو زرداری صاحب الیکشن کمپین میں تھے تو انہوں نے بولا بس واہ واہ ہو گئی، ختم ہو گئی پی ڈی ایم. پھر جب بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم کا ایک ہی موقف ہے کہ ہم نے ایک دفعہ پاکستان کو صرف اور صرف اپنے جمہوری انداز سے، جمہوریت کی مضبوطی سے، عوام کی طاقت سے، جمہور کی طاقت سے اس ملک کو دوبارہ اصل حکمرانوں کی طرف لے کے آنا ہے اور ان کو واپس اپنے گھروں کی طرف بھیجنا ہے، کیونکہ یہ سلیکٹڈ لوگ ہیں، ووٹ چوری کر کے آئے ہیں، انہوں نے ایک چور دروازے سے یہ پہنچے یہاں تک. تو یہ ان کی آپس میں نہیں، جب دو لوگ ایک پتہ ہو کہ اب ہماری کشتی ڈوب رہی ہے اور تسلی دے رہے ہیں کہ فکر نہ کرو، تو یہ اب اپنے آپ کو تسلی دینے کے لیے کبھی بلاول صاحب کا، کبھی مریم صاحبہ کا، کبھی مولانا صاحب کا، کبھی کچھ، لیکن یہ بات طے ہے کہ انہوں نے جانا ہے. یہ اس طرح ہمیں اس طرح یقین ہے جیسے اللہ کی ذات پر ہمارا ایمان اور یقین ہے، اسی طرح ہمیں یقین ہے کہ یہ انشاءاللہ جائیں گے اور بہت جلد جائیں گے. کیسے چلے جائیں گے آغا صاحب؟ کوئی نہ کوئی طریقہ تو ہوگا. جلسوں دھرنوں سے آپ لوگ بھیجیں گے، استعفے دیں گے، عدم اعتماد کی تحریک لے کر آئیں گے، راستہ کون سا اختیار کریں گے؟ کوئی بھی غیر آئینی راستہ نہیں اختیار کریں گے. آئین اور قانون کے تحت انشاءاللہ کوئی غیر آئینی راستہ نہیں اختیار کریں گے. قانون، آئین اور پارلیمنٹ کے ذریعے انشاءاللہ ان کو ہم بھیجیں گے. میں آپ سے دھرنا دے رہے ہیں آپ ہوں گے، وہ آئینی طور پر، جمہوری طور پر ہوں گے، چاہے وہ استعفے ہو، چاہے وہ ہمارا دھرنا ہو، چاہے وہ ہمارا لانگ مارچ ہو، لیکن غیر آئینی طریقہ کوئی یوز نہیں ہوگا، غیر جمہوری طریقہ نہیں ہوگا. لیکن یہ طے ہے کہ انشاءاللہ عوام کے پریشر سے یہ جائیں گے. نیشنل ڈائلاگ، مجھے مختصر آپ کا جواب چاہیے، پھر مجھے لیاقت شعبانی صاحب کی طرف جانا. نیشنل ڈائلاگ آپ لوگ کس سے کرنا چاہتے ہیں؟ حکومت سے یا کوئی اور قوتوں سے؟ نہیں، ڈائلاگ تو ہم نے دیکھے، ڈائلاگ والا وقت چلا گیا. جب ہم نے پارلیمنٹ کے اندر آصف علی زرداری صاحب نے کہا، جناب اپوزیشن لیڈر یہ کہہ رہے ہیں کہ نیشنل ڈائلاگ ہونے چاہیے، عمران خان قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں. اپوزیشن لیڈر متعدد بار اگر اپوزیشن لیڈر یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈائلاگ، نیشنل ڈائلاگ ہونے چاہیے. دیکھیں میری بات سنیں، ہم نے ڈائلاگ بند کر دیے. ہم نے ڈائلاگ اس ٹائم ہاؤس میں کئی دفعہ کہا کہ عمران خان قدم بڑھاؤ. کیا اپوزیشن لیڈر پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے؟ اچھا میں یہ سمجھوں اپوزیشن لیڈر پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے. دیکھیں اپوزیشن لیڈر نے یہ اسٹیٹمنٹ کب دیا میری نالج میں نہیں ہے، لیکن جو بات ہم پی ڈی ایم کی کر رہے ہیں، متعدد پیشیوں پر وہ یہ کہہ چکے ہیں گرینڈ نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے. شہباز شریف دیکھیں گرفتاری سے پہلے جناب شہباز شریف صاحب پی ڈی ایم کا حصہ تھے، لیکن کیونکہ گرفتاری کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ میں اب سیاست نہیں کروں گا. جب اگر اب وہ پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ان سے وہاں ملاقات کر کے آئے، دورانی صاحب نے کا حصہ ہے، لیکن ان کی طرف سے پی ڈی ایم کا حصہ ہے، لیکن ان کی طرف سے مریم نواز اب پی ڈی ایم ہی کو ریپرزینٹ پاکستان مسلم لیگ نون کو کر رہی ہوتی ہیں. تو جو شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں وہ بات سیکنڈ ہو گئی ہے مریم نواز صاحبہ کی پہلے. دیکھیں اس ٹائم شہباز شریف صاحب جو ہے وہ جیل میں ہے اور مریم صاحبہ چلے اس کا جواب میں اچھا ٹھیک. قاضی احمد اکبر صاحب حکومت کو تو گھر بھیج دیں گے، آغا صاحب بھی کہہ رہے ہیں، نیازی صاحب بھی کہہ رہے ہیں، طریقہ کار جو بھی ہوگا وہ مل بیٹھ کر یہ معاملہ طے کر لیا جائے گا. حکومت بہت زیادہ ریلیکس ہے، کوئی واقعی میں پی ڈی ایم سے کوئی خطرہ نہیں ہے آپ لوگوں کو؟ جی بالکل الحمدللہ پی ڈی ایم سے ہمیں کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں، اور یہ ہم پہلے دن سے بار بار یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ جو 10-11 جماعتوں کا ایک مکس اچار ہے، انہوں نے سب نے مل ملا کے کچھ نہیں کرنا. اور آپ کو ایک جواد ملے کی بات بتاؤں کہ یہ اچار کی بوتل میں نا اکثر لوگوں کو پسند ہوتی ہے آم والی گٹھلی، وہ نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے، پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ گٹھلیاں ختم ہو جاتی ہیں، پھر ہر کوئی اس میں سے آم ڈھونڈ رہا ہوتا ہے لیکن وہ مل نہیں رہا ہوتا. پی ڈی ایم کے اچار کی بھی بالکل ویسی سچویشن ہے کہ جب ضرورت پڑتی ہے تو یہاں پہ کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے وہ نہیں ملتی.
इन्होंने सेटेनिटी की और यू टर्न्स की बात की, इस्तीफे देने थे नहीं दिए, अदम एतमाद लानी थी नहीं लेकर आए, इलेक्शन नहीं लड़ना था अब लड़ने को तैयार है, बाई इलेक्शंस का बाइकआउट करना था अब लड़ने को तैयार है। सेनेट इलेक्शन के हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। एक महीने में लिए, मेरे ख्याल से किसी ने पूरी सियासी तारीख में नहीं लिए होंगे। ये लोग, इनसे हमें क्या थ्रेट हो सकती है? वो किसी ने कहा था तुम्हारी शक्ल ब्रैड पिट से मिलती है, तो उस पगले ने कहा था तुम्हारी एक आंख दूसरी आंख से नहीं मिलती, तो शक्ल कहां से ब्रैड पिट से मिलेगी? ये इन दिलों में वो तेल नहीं है कि हुकूमत का कुछ कर सके। दूसरी बात जवाब साहब मैं आपको बताती हूँ, अब तो जी आगा साहब योर लास्ट वर्ड प्लीज। हजारा पार्टी के चेयरमैन है, उनकी अभी स्टेटमेंट आ गई, उन्होंने कहा कि जी पहले दिन से लवाहिकीन तदफीन करने को तैयार है, लेकिन कुछ शर पसंद अनासिर जो अपने मफादात के लिए उनको वो तो किसी सूरत ऑपोजिशन की याद इशारा नहीं था वो काजी साहब। जवाब जी आगा साहब योर लास्ट वर्ड प्लीज। जवाब बात ये है कि आपने कहा कि किस तरीके से जाएंगे, ये बात तय है कि जमहूरी तरीके से जाएंगे, जादू ढूंढने से या उससे कोई किसी पीर फकीर को नहीं हम इन्वॉल्व करेंगे। पहले जमहूरी तरीके से जाएंगे, पर आ गए, फिर जादू ढूंढने पर आ गए, आखिर आगा साहब आप क्या चाह रहे हैं? और है कुछ नहीं ना सर कहने को, बात इसी पे आके खत्म हो जाए। हमारे पास बहुत कुछ है, हमारे पास पर्सनल ग्रीवेंसेस, बुनियादी बात तो बीच में लॉजिक किसी चीज की जाने नहीं दे रहा है। तो आप देखें ना, बलूचिस्तान नहीं जाने दे रहा है ये जादू टूना आपको। तो ये जो ऑपोजिशन अलग अलग नजर आ रही है, क्या इसके पीछे भी यही वजह है? बंदूक के जलसे में आप लोग नहीं, ये तो मैंने आपसे कहा ना कि देखें, जब इनके पास कुछ नहीं होता तो एक दूसरे को तसल्ली देने के लिए, अरे आज देखो ना वो बिलावल भुट्टो जरदारी नहीं किया, अरे आज देखो ना वो नहीं किया, ये एक दूसरे को तसल्लियां दे रहे हैं। और इस तसल्लियों में आप लोग भी तो आगा साहब मुझे क्लोजिंग पर जाना है, लेकिन आप लोग भी तो ये कहते रहे कि सेनेट इलेक्टोरल कॉलेज तोड़ देंगे, सेनेट इंतखाबात नहीं करवाएंगे, असेंबली से इस्तीफे दे देंगे, लॉन्ग मार्च होगा, धरना होगा। अब आप लोग जिमनी इलेक्शन भी लड़ने जा रहे हैं, खबरें ये हैं कि सेनेट इंतखाबात में भी हिस्सा लेने जा रहे हैं, तो फिर कल को ये भी खबर आ सकती है कि धरना फिलहाल या जलसे जो है वो आने वाले दिनों में खत्म कर दिए जाए। दो मामला पर तो यूटर्न आ गया। जवाब साहब इसी तनख्वाह में इसी असेंबली में बैठेंगे, ये भी मेरी बात याद रखिएगा। यकीन नहीं किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है कि पार्लियामेंट क्योंकि जिस तरह एक हीरोनी जो होते हैं ना, ये जो गवर्नर सिंह मोहम्मद जुबैर मुताबिक टीवी चैनल्स पर, साबिक गवर्नर सिंह मोहम्मद जुबैर मुताबिक टीवी चैनल्स पर नवाज शरीफ साहब के तर्जुमान, मरियम साहिबा के तर्जुमान ये कहते रहे, आगा साहब वो कहते रहे कि वो इलेक्टोरल कॉलेज तोड़ देंगे। डिक्टेटर के टाइम भी पार्लियामेंट को ताले नहीं लगे इतने दिनों तक, आज इनके दौर में 3.5 महीने हो गए कि ठीक है। खता करामी की मदद चाहूंगा आगा रफीउल्लाह साहब, डॉक्टर गौस नियाज़ी साहब, काजी अहमद अकबर साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम आपने देखा नाजरीन, हुकूमत गिराने की बातें पीडीएम तो कर रही है, लेकिन तरीक़ेकार अब तक पीडीएम की जानिब से वाज़ेह नहीं किया गया और हुकूमत का अंदाज बता रहा है कि उसे फिलहाल पीडीएम से कोई खतरा नहीं है। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।